मेरे नबी दा गार ठिकाना है जी करदा है वेखण जिहड़े जाना चाहते हो जरा मेरे नाल मिल के पढ़ लो सोने नबी दा गार ठिकाना है जी करदा है वेखण जाना है मेरे नबी दा इबादत खाना है जी करदा है वेखण जाना है सोने गार तो सदके जावां मुड़ मुड़ के वेखण आवां मेरे नबी दा इबादत खाना है जी करदा है वेखण जाना है सोने गार नू करा सलाम आया इकरा दा खास पैगाम सोने गार नू करा सलाम आया इकरा दा खास पैगाम जिबरील दयाना जाना है मेरे नबी दा गार ठिकाना है गार दे अंदर पहली वही आ गई जिबरील अमीन इधर तवज्जो करया जे जरा जिबरील आके कहंदे ने इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक खलकल इंसान मिन अलक इकरा व रब्बुकल अकरम अल्लाह दे नबी नू आके कुरान लेके आए पहली वही आई सरकार अल्लाह दा हुक्म आ गया इकरा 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 बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक पढ़ो अपने रब दे नाम दे नाल अल्लाह दे नाम तेरा पढ़ना शुरू कर दो इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक रब केड़ा है रब कौन है अल्लज़ी खलक जिस अल्लाह सारी मखलूक नू पैदा फरमाया है अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम जिस अल्लाह पाक ने तुहानू कलम ते नाल लिखना सिखा दिता है अल्लाह दी ज़ात रहीम करीम अल्लाह दी ज़ात नबी पाक नू जिबरील कहंदा सोहणिया पढ़ो आप फरमाते ने मां अना बिकारिन जिबरील मैं पढ़िया नहीं मैं नहीं पढ़िया मां अना बिकारिन जिबरील कहंदा इकरा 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 बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक सोहणिया पढ़ो पढ़ो अपने रब दे नाम ते जिन्हें पैदा कीता है जिबरील ने कचावे के अंदर ले आओ मेरे नबी पाक दी सलाम ते कप कपी तारी हो गई क्योंकि पहली वही पहली कैफियत बनी है सरकार करे तशरीफ लेके आए नबी पाक की सौजा मोहतरमा हजरत खतीजा कह दो रज़ी अल्लाह ताला कह दो रज़ी अल्लाह खुदा पाक दी कसम है ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ नबी पाक फरमाया नेक बीवी जिहड़ी है दुनिया के अंदर सब तो वड्डी नेमत है जिन्हों अल्लाह नेक बीवी दी है बीवी चंगी ना होए तो घर जिहड़ा है वो दोज़ख हुंदा है माशाअल्लाह तुहानू तां अल्लाह ने सारे नेक बीवियां दियां ने अल्लाह उन्होंने मजीद नेक बना आमीन और आमीन की औलाद नहीं कोई मैं कहा ढिलिया जे कह जे कोई पता नहीं ना वे कोई बंदा घरों तंग ही होए मौसा बाप ही कहा जाता हाँ दुआ करो अल्लाह ने दुनिया मता खैर मता दुनिया मरद सालिहा दुनिया सरकार फरमाया सामान है खैर सब तो खैर वाली गल भलाई वाली गल नबी पाक फरमाया नेक बीवी अल मरहतु सालिहा नेक बीवी जिन्हों अल्लाह नेक बीवी दी समझो अल्लाह उहदे ते राज़ी है जदों दा घर ही आबाद है जदों दा घर ही रौनक है जन्नत है कई बंदे चंगे भले घर जान कुड़ियां दा मूड खराब हुंदा घर बैठियां दी खराब हुंदा बंदा मेहनत करता है वक्त करता है कमाई करता है शाम नूं जदों घर आउंदा ते दिमाग बीबियां दा खराब हुंदा है ते कई बंदे उन्हां दा दिमाग वैसे ही खराब रहिंदा है इसदा मतलब ये तो नहीं है भी बंदियां दा दिमाग सही हो कई बुढ़ियां बड़ियां कर्म वाली होंदियां ते बंदे जिहड़े ने बदबख्त हुंदे अल्लाह दी हलाल चीज नूं छड्ड के पासे मुंह मारदे फिरदे धक्के लेंदे फिरदे हराम खांदे फिरदे और ये याद रखो जिहड़ा बंदा बद किरदार और ज़ानी हुंदा है उहनूं अल्लाह कदे सुकून नहीं जे देंदा ये कुरान दा उसूल है अल्लाह ने मुशरिक ते ज़ानी नूं इकट्ठियां बयान कीता सूरह नूर दे अंदर इकट्ठियां अल्लाह कहे बेली ने ये जोड़ा है कट्ठिया बयान किया है मुशरक भी रब के दर तो नहीं रजदा आसे पासे मुंह मारता है ते ज़ानी भी अपने हक दर तो नहीं रजदा आसे पासे मुंह मारता है दोनों अल्लाह ने कट्ठिया बयान किया बदबख्त जो बंदा
جنہوں اللہ نے بیوی دیتی ہے جو کالک ملدا پھر اللہ محمد پاک دے دین سنت شریعت تے چلن دی توفیق عطا فرمائے آمین اچھی آمین سکون چاہندے ہو آؤ دین والا آئے اللہ دے ذکر والا آئے اللہ نے دلان دا سکون جڑا اپنے ذکر دے اندر رکھیا ہے نماز دے اندر قرآن دے اندر اللہ اللہ دے اندر اللہ توفیق عطا فرمائے اچھی آمین کہہ رہا سرکار مدینہ جناب محمد الرسول اللہ ذرا محبت نہ ذوق نہ پیار نہ درود پاک پڑھو جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک علیہ السلام جدو کرے تشریف لے کے آئے نبی پاک فرماتے ہیں خدیجہ زملونی دسرونی میرے لیے چادر بچھا دے خدیجہ الکبریٰ چادر بچھا دیتی ہے جنہوں قرآن نے مزمل کیا مدثر کیا ہے نبی پاک فرماتے ہیں خدیجہ میں نے لگتا ہے جی میں ہون میں دنیا تے نہیں رہنا نبی پاک نے اتنا تیز بخار ہو گیا سرکار فرماتے ہیں خدیجہ انج لگتا ہے جی میں ہون دنیا تے میں نہیں رہنا تے ماں جی خدیجہ کی کہندیاں نے آ مانا کہ نیک بیوی دا اللہ بیویاں ساڈیاں نو خدیجہ الکبریٰ دی سیرت پڑھن والا بنا دے ماں جی خدیجہ کہندیاں نے سونیا گھبرا کیوں گئے ہو پریشان کیوں گئے ہو سونیا کیوں پریشان ہو کیوں جتیاں گلاں کر دیو سونیا تسی بڑے عظیم ہو تسی بڑے کریم ہو پھر کیا دو سونیا کیوں گھبرا گئے ہو اماں جی خدیجہ نے چادر بچھائی ہے نبی پاک علیہ السلام نے چادر بچھا دیتی ہے نال بیٹھ جاندیاں نے حوصلے دین لگ پیاں تسلیاں دین لگ پیاں بندہ پریشان ہوئے گھر جائے تے بیوی چنگی ہوئے حوصلہ دین دیئے تسلیاں دین دیئے نبی پاک دی میں صحابیہ دا واقعہ تو غالباً پچھلے یا اس تو پچھلے جو میں سنایا سی نا جدا بیٹا فوت ہو گیا سی تے او دا خامد کار آیا انہیں بیٹے کے کپڑا پاتا انہیں کہا میرے بیٹے دا کی حال ہے انہیں کہا اگے نو بڑا چنگا ہے اگے نالو اگے تکلیف ہے سی ہن رب کول چلا گیا یہ نہیں گل کیتی کہتی اگے نو چنگا ہے تسی کھانا کھاؤ گے کھانا تیار کیتا کھانا پکا کے کھانا کھلایا وہ دی خدمت کیتی کہندیاں نے ایک گل میں تواڈے کول پوچھنی ہے انہاں کہا دسو کہندے نے اگر کسی بندے کو امانت رکھی ہو جو واپس لے جائے تو منع ہونا چاہیے کہندے نے نہیں امانت ہوندی واپس کرنے واسطے امانت دی خیانت ہوندا نہیں آندی اچھا انہوں نے کہا جی تو کہندی جڑی اللہ نے آپ کو امانت دیتی سی نا بیٹے دی نعمت اللہ نے واپس لے لی ہے کھانا کھلا آجے عورتوں کا کردار اتنے اگر کسی بچے کی دعائی نہ آ سکے نا بچہ بڑا بیمار ہے بندہ باہر کام کرن گیا ہے پریشان ہے گا ہے بندہ باہر گیا ہے محنت مزدوری کر کے جدو آیا ہے تو گھر آیا ہے تو بچے کی اگر دعائی نہیں دیتی بھی پورا گھر ہی سر تے رکھ لیتی تینوں پتہ ہی کوئی نہیں تینوں ذرا خیال نہیں تینوں ذرا حیا نہیں بچہ بیمار پیا ہے تینوں احساس ہی کوئی نہیں وہ پورا گھر ہی سر تے چک لیتی آبی تے عورت دی ہے نا جدا لکھ تے جگر جدا ہویا ہے تے خامت نو حوصلہ دے رہی میرا خامت پریشان نہ ہوئے رنجیدہ نہ ہوئے دکھی نہ ہوئے اچھا اللہ نے نعمت دیتی انعام کیتا سی اللہ نے امانت دیتی سی لے لے اللہ نے آج ایک کردار آپ ہی خدیجہ الکبریٰ ہے کہہ دو رضی اللہ پھر کہہ دو حضور نے فرما دیا نے حضور تسی کیوں پریشان ہو نبی پاک علیہ السلام دی حدیث پاک سنو تے کل مقام میرے تیرے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک علیہ السلام نو کہندی سونے عام انک لتصل الرحم انک لتصل الرحم سونے تسی رحم قائم کر دیو رشتے داریاں ملان دیو تسی محبتاں پیدا کر دیو پیار پیدا کر دیو سونے تسی نفرتاں ختم کر دیو تسی اپنی عزیز داری نو قائم کر دیو محبت دے پیغام نو عام کر دیو انک لتصل الرحم وتقر الضیف سونے تسی مہمان نوازو سونے تسی مہمان ساڈے لئے مہمان آ جائے ازی کافر جانے مہمان دا رزق
اللہ نے لکھیا ہے تے اپنا کھا کے جانا تینوں کہدی خبر ہے کئیاں گھراں دے اندر بیبیاں نوں چاہ چڑھدا ہے مہمان آ گیا ہے کئیاں دے سر پیڑ بن جاندی ہے مہمان آ گیا ہے مہمان رب دی رحمت ہوندا ہے مسئلہ سمجھ لو مہمان رب دی بولو ذرا مہمان رب دی رحمت ہوندا ہے جدے کرے مہمان آئے سوچیا کرے اللہ تیری رحمت آ گئی ہے رزق تو نے اپنا کھانا ہے رحمت تیرے کرے آ گئی ہے نبی پاک علیہ السلام دی زوجہ محترمہ کہندیاں نے انکا تکری الضیفا سونیا تسی مہمان نوازو وتعینوا علی نوائب الحق سونیا تہاڈی تیجی خوبی ہے تسی دکھیاں دے کم آندے ہو تسی غم زدہ لوگاں دے کم آندے ہو پریشانے دیا پریشانیاں ختم کر دیو ایک کم نوالے آؤ وَتَقْسِبُ الْمَعْدُومَ سبحان اللہ کنیاں گلاں کنیاں کنیاں تے گلاں کیڑیاں مہمان نواز سونیا تسی بولو سونیا تسی رشتہ داری قائم کر دیو تُعِینُ عَلَىٰ نَوَائِبِ الْحَقِّ جدو کسی تے مصیبت آئے محبوب تو کم آ جانا ہے وَتَقْسِبُ الْمَعْدُومَ اور جدے کوئی کم نہ آئے نا معدوم ہوئے محمد تو دے کم آ جانا ہے آج ایک کردار کسی غریب نہ بھی کدے نیکی کریا کرو نا کسی ماڑے نہ بھی نیکی کریا کرو نا کدے سوچا کہ میرے محلے میں کسی بندہ جڑا سب تو غریب ہوئے اللہ کی رضا نہیں اور ساتھ کے رشتاب کو کھانا کھلا ہوں تو خیر پاکستان میں منگنا ٹرینڈ ہی اتنا عام ہو گیا اللہ ہی رہت رسی ہر بندے دا دل کر پیا میں کل پرسوں ایک ویڈیو ویندا پیا سا سوشل میڈیا تے ایک پولیس والے دا انٹرویو کردا پیا سی بات کردا انہیں کہا جناب اسی جڑے اشارے نے اوتھے جڑے منگتے گئے نا انہاں کول منتری لیندے ہیں انہاں کول وہ جڑے اشارے ہوندے تے گڈیاں رکڑیاں نے بھی جڑے اوتھے منگتے گئے نا بھی اسی انہاں کولوں منتری لیندے اے حالات نے منگدیاں ایک ہوندا منگتا ایک ہوندا میر منگ جڑا منگدیاں کول ہی منگدا ہے یہ حالت جے اللہ ساڈی پولیس نوں بھی ہدایت دے دے اچھی آمین کوئی اور منگ لیا آدھے مولوی چندے ہی منگی رکھتے ہیں بھائی مولوی چندہ مسیح نہیں مانگنے درس نہیں مانگتے ہیں مولویاں دا میرے پیو دا عورت سے وہ دے واسطے دیو ادھر رب واسطے منگنے اپنی ذات واسطے منگتے اللہ دے فضل نہ نہیں منگتے تے جڑے ذات واسطے منگتے ہیں وہ بڑے معزز نے جڑے جیباں جو کٹ کے لے جاندے ہیں بڑے معزز نے تے جڑے اللہ واسطے منگنے وہ منگتے ہیں جے شباز شریف منگے انہوں نے کہا بھی سان منگنے دا شوق نہیں ہے بس ہم مجبوری ہے وہ منگتے نہیں جے مولوی منگ لے تو وہ منگتا ہے تو مولوی تے دینداروں کو منگتا ہے اللہ علیہ کو منگتا ہے میں نے ایک بندہ ہوتا ہے جڑے تسی حال حدیث ہو تانوں سعودی عرب ریال ہوندے اور میں کہا تسی ڈالراں پیچھے دھکے لیندے پھردے تے ساڈے ریال آ جان مدینہ پاک تو آ جان بیت اللہ شریف دی سرزمین تو آ جان تانوں یہ بھی پیڑ ہے بولدے نہیں اوے آندے ہوندے کوئی نہیں باہر گل سمجھو نا جے تانوں یہ بھی پرابلم ہے تے ہونی چاہیے ہے سرکار مدینہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک نو کہندی نے نبی پاک دی زوجہ محترمہ خدیجہ کو براو کہندی نے سونیا تواڈے اندر چار خوبیاں پائیاں جاندیاں نے سونیا مہمان نواز و صلہ رحمی کر دیو غریباں دے کم آندے ہو جدے کوئی کم نہ ہے سونیا دی تابعداری کر دیو او دی خدمت کر دیو او دے کم آندے ہو واللہ لا یخزیک اللہ آبادا سونیا مینو اللہ دی قسم ہے واللہ مینو اللہ دی قسم واللہ مینو رب دی قسم ہے لا یخزیک اللہ آبادا سونیا تانوں اللہ کدے ضائع نہیں کرے گا ایک اور معنی بندا ہے سونا جڑا غریب
गरीबां दा काम आवे, जिहड़ा दुखियां दे काम आए, जिहड़ा गरीब नकल तहमिलुल कल, जिहड़ा भार चुक लैंदा माड़ियां दे, जिहड़ा कटड़ियां चुक लैंदा माइयां दियां। सोहणिया वल्ला ला युखज़ीक अल्लाहु अबदा, इहदा मैं ते इंज समझना है, तर्जुमा करना वरफ़अना लका ज़िक्रक, अल्लाह दा नाम चमका देंदा है, अल्लाह नूं वड्डिया करदा है। सोहणिया तुहानूं परेशान होण दी ज़रूरत नहीं, तुसीं ते कमज़ोरी दी गल्लां करदे पए हो। अल्लाह तुहाडा नाम चमकाएगा, अल्लाह बहारां लाएगा, रौनकां लाएगा। मैनूं इंज लगदा है खदीजतुल कुबरा दे जुमलियां दी तशरीह करां, मैनूं इंज लगदा है जिवें मां जी कहंदियां पईयां ने, इह कमली वाले जिहड़ा आ काम करदा है, गरीबां दे काम आए, दुखियां दे काम आए, गरीबां दा भार चाहे मेहमान नवाजियां करे। नबी पाक दी ज़ौजा मोहतरमा दे फरमान दा मफ़हूम है, सोहणिया वक्त आउण वाला है अन करीब, जिथे तक रब दी खुदाई होएगी उत्थे तक मुस्तफा दी मुस्तफाई होएगी, उत्थे तक तुहाडा जिक्र होएगा। अंदर वरफ़ाना किताब वादा रहमान ने, नाम तेरे दा कलमा पढ़ना जहान ने, नबियां तू शान वखरा पाया सुल्तान ने, अज घर घर अंदर पहुंचिया नाम सरदार दा, नाम मुहम्मद वाला सीने नू ठारदा। नबी पाक दी सलाम नाल प्यार करन वालो, आओ मदीने वाले दे फरमान सुनो ते गल मुकावां। नबी पाक ने सलातो सलाम दे कोल एक दुश्मन आ गया है, हुजूर ने उहदे कत्ल दा आर्डर कीता है, नबी पाक दी खिदमत दे अंदर आ गया। आप फरमाते ने सोहणे मैनूं जान दिओ, मैं इकरमा बिन नबी जालां, मेरी ज़ौजा ने तुहाडे बारे दस्सिया मुहम्मद पाक बड़ा रहीम ते करीम है। हुजूर फरमाते ने है ते ओ जिहदे बारे नबी पाक फरमाया ये काबतुल्लाह दे गिलाफ ना चपड़िया मिल जाए ते गर्दन उतार देनी है, पर एडा नसीबा वाला बन गया, बख्तां वाला बन गया, पहली नबी पाक दी खिदमत दे अंदर आ गया। कहंदा सोहणिया बड़ियां गलतियां कर बैठा, सोहणिया माफ फरमा दिओ। रब आंदा अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम, मेरा नबी चाहता है बंदे जहन्नम को बच जाने, खाश मेरे पैगंबर दिए। आप फरमाते ने अच्छा करमा, अगर तू आ गया है ते तेरा आना मुबारक होए। नबी पाक नूं अर्ज़ करदा सोहणिया हुण कलमा पढ़ा लो, मुरीद बना लो। सोहणिया हुण कलमा पढ़ा लो, अपना मुरीद बना लो। कुरान कहता अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। नबी पाक दी सलाम नाल प्यार करन वालों लो, मैं फिर मुहब्बत दी गल करां जरा। तोहा दी शान वालिया फलकां ते जान वालिया, एक बार फिर कह छड्डो, एक मिनट रह गया 45 होने, फिर कह दो सुभान अल्लाह। दी शान वालिया फलकां ते जान वालिया, उच्चा है मुकाम तेरा, सोना है बयान तेरा, उच्चा है मुकाम तेरा, सोना है बयान तेरा, राज़ी रहमान तेरा, जामे कौसर पिलान वालिया फलकां ते जान वालिया। शान तेरी बल्ले बल्ले, शान तेरी बल्ले बल्ले, रब भी दुरूद खले दुश्मनां दे पैरां थले, चादरां बिछाण वालिया। मेरे नाल मिलके पढ़ो फिर कल मुकाइए जरा। तोहा दी शान वालिया फलकां ते जान वालिया, तज़करे ने आम तेरे हुंदे सुबह शाम तेरे, तज़करे ने आम तेरे हुंदे सुबह शाम तेरे, बादशाह गुलाम तेरे बकरियां चराण वालिया फलकां ते जान वालिया। अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम अज़ीज़ुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम।